الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون صدق اللہ العظیم. سورہ بقرہ کی آیت ہے, ارشاد گرامی ہے کہ وہ لوگ جو اللہ تعالیٰ کی راہ میں قتل ہو جائیں ان کو مردہ نہ کہو, وہ زندہ ہیں, ان کی زندگی کا تمہیں شعور نہیں ہے. ایک جگہ یوں فرمایا آل عمران نے, ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا بل احياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم الا خوف عليهم ولا هم يحزنون. کہ وہ لوگ اللہ کے راستے میں قتل ہو جائیں ان کے بارے میں یہ گمان بھی نہ کرو کہ وہ مردہ ہے, وہ تو زندہ ہیں اور اپنے پروردگار کے پاس ہیں, اور اپنے پروردگار کے پاس انہیں رزق مل رہا ہے. فرحین, بہت خوش ہیں, بما آتاہم اللہ من فضل, اللہ نے اپنے فضل میں سے جو کچھ انہیں عطا کیا ہے اس پہ وہ بہت خوش ہیں. اور ان لوگوں کو جو شہید ہونے والے ہیں اور ابھی شہید نہیں ہوئے, ان لوگوں کو خوشخبری دے رہے ہیں کہ آنے کی جگہ یہ ہے, اصل مقام یہ ہے, لا خوف علیہم ولا هم يحزنون, یہاں چلے آؤ, یہاں نہ کوئی خوف ہے نہ غم ہے. عزیزان گرامی, اس دنیا میں انسان کو یا تو ماضی میں کسی خوف, کسی نقصان کا غم ہوتا ہے, یا مستقبل میں کسی نقصان کا خوف ہوتا ہے. یہی دو چیزیں ہیں جو انسان کو اس دنیا میں پریشان کرتی ہیں, نقصان ہو چکا ہو تو غم, ہونے کا خطرہ ہو تو خوف. فرمایا کہ یہ وہ مقام ہے, کوئی غم نہیں کوئی خوف نہیں, نقصان کا اندیشہ ہی نہیں. یہ شہداء کا مقام ہے, لا خوف علیہم ولا هم يحزنون, انہیں کسی کا خوف نہیں ہوتا کسی کا غم نہیں ہوتا. اولیاء اللہ کے بارے میں بھی یہی کہا, شہداء کو تو یہ مقام آخرت میں جا کے ملتا ہے, لا خوف علیہم ولا هم يحزنون. اولیاء اللہ کو یہ مقام اسی دنیا میں مل جاتا ہے ایک حد تک, الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون. یاد رکھنا کہ اولیاء اللہ کو نہ کوئی ڈر ہوتا ہے نہ غم ہوتا ہے. امام ابن تیمیہ کو حکومت وقت نے ڈرایا دھمکایا جیل میں ڈالا, جیل میں ڈالنے سے پہلے بہت
خوف کی دہشت کی کیفیت طاری کرنے کی کوشش کی، تو امام صاحب نے تین چار جملے کہے، عزیزان گرامی اگر دل میں ایمان ہو تو یہی جملے نکلتے ہیں، فرماتے ہیں کس چیز سے ڈراتے ہو؟ مجھے کوڑے مارو گے، پتھر مارو گے تو میری حبیب کی وہ سنت پوری ہو جائے گی جو طائف میں انہوں نے کی، وہ سنت پوری ہو جائے گی، ملک سے نکال دو گے، جلا وطن کر دو گے تو میرے حبیب کی وہ سنت پوری ہو جائے گی جو قریش مکہ نے حضور کو ہجرت پہ مجبور کر کے، آپ نے جو ہجرت فرمائی سنت ہجرت پوری ہو جائے گی، جیل میں ڈالو گے تو میرے حبیب کی وہ سنت پوری ہو جائے گی، شعب ابی طالب میں 3.5 سال تک قید و بند کی اور بھوک پیاس کی تکلیفیں گوارا کی، وہ سنت پوری ہو جائے گی، مجھے قتل کر دو گے تو یارو اس کے لیے تمہیں 40 سال سے دعائیں مانگ رہا ہوں، تم میرا کیا بگاڑ سکتے ہو، میرا کیا نقصان کر سکتے ہو؟ تو عزیزان گرامی اصل معاملہ صرف دل کے معاملے کو ذرا سیدھا کرنا ہوتا ہے، اگر دل اللہ کے حوالے کر دیا جائے زندگی کا رخ سیدھا ہو جائے تو اس کے بعد کوئی نقصان ہوتا نہیں، نقصان ہو بھی جائے، اب میں اللہ کا شکر ادا کرنے کے لیے ایک واقعہ آپ کو سناتا ہوں، اس میں کوئی تکبر نہیں ہے، اللہ تعالیٰ معاف کرے، میری بڑی بیٹی جدہ میں ہوتی ہیں، کالج میں پڑھاتی ہیں، 3 سال کا بچہ تھا، کھانا کھلا رہی تھی، لقمہ پھنس گیا، بچہ فوت ہو گیا، بہت پیارا بیٹا تھا، بہت ہی پیارا بیٹا، تو خود اس کو نہلایا دھلایا، اس کو خود ہی کفن پہنایا، اس کو پہلے اسپتال میں لے گئی، سب کچھ وہ معمول میں ہوا، دیکھ لیا، ایکس رے کیا، پتا چلا کہ فوت ہو گئے، کچھ اس کے بعد محلے سے لوگ آئے، رشتہ دار آئے، سب آئے، انہوں نے رونا دھونا شروع کیا، انہوں نے کہا بھائی دیکھو بیٹا میرا ہے، روتے دھوتے تم ہو، یہ کیا بات ہوئی، تم لوگ سب اکٹھے ہو گئے ہو، میں تمہیں گواہ ٹھہراتی ہوں کہ اس بچے کے مرنے پہ میں اللہ کے فیصلے پہ راضی ہونے کا اعلان کرتی ہوں، اور اس کے فیصلے پہ میں راضی ہوں، اس کے فیصلے کو میں قبول کرتی ہوں، اور اس کی طرف سے عطا اور انعام اور اس کی بخشش کی طلبگار ہوں، تم دیکھ لینا میں کبھی ایک آنسو بھی نہیں بہاؤں گی۔ یہ کالج کے پرنسپل ملا، اس نے کہا یار وہ تاریخ میں کچھ لوگوں کے ہم نے حالات سنے تھے پڑھے تھے، یہاں آ کے آنکھوں سے دیکھ لیے۔ میرے داماد نے مجھے فون کیا کہ بھائی احمد فوت ہو گیا، تو میں نے کہا بھائی وہ بیٹی کو صفیہ کو ذرا صبر دلانا، بچی کمزور ہے، کمزور دل ہے، اس کو صبر دلانا، جی وہ آ کے صبر دلاؤں اس کو میں، اس نے تو ایک آنسو بھی نہیں بہایا، اور میں روتا ہوں تو مجھ سے جھگڑتی ہے، وہ تو لوہے کی بنی ہوئی ہے، اس کو تو کوئی غم نہیں ہے، اور غم ہے تو اس کا اظہار نہیں ہے۔ فون ہوا، فون پہ میں نے بیٹی سے بات کی، صبر کی تلقین کی، تو اب میں صبر کر رہی ہوں اور اللہ کے فیصلے کو میں دل و جان سے قبول کرتی ہوں۔ اب بات یہ ہے دوستو، اتنی سی بات اگر سمجھ میں آ جائے کہ اللہ کے فیصلے کو ہم دل و جان سے قبول کر لیں،
तो उसमें गम रहता नहीं, उसमें बेसब्री रहती नहीं। मेरी हमशीरा ने मुझसे पूछा कि अब्बा जान भाई जान बताएं ये अल्लाह कैसे राजी करें, तो मैंने कहा बहन अल्लाह से खुद राजी हो जाएं, पहले अल्लाह से खुद राजी हो जाएं, वो भी राजी। क्या हम अल्लाह से राजी नहीं है? मैंने कहा नहीं है, हमने उसके किस फैसले को कबूल किया है? उसने कि पैसे कम दिए हैं तो हमने शिकवा किया है, शोर मचाया है, कहीं कोई नुकसान हुआ तो हमने वावेला कर दिया। हमने किस बात में हम उस पर राजी हैं? बीमार हुए तो हमने तड़पना शुरू कर दिया, उसको कोसना शुरू कर दिया, वहां जी सारे मुस्टंडे फिर रहे, हम पाबंदी हमें भी लगेंगी, शुगर नहीं खाएंगे जी, फला नहीं करेंगे जी, नमक बंद हो गया जी, फला बंद हो गया, क्या मुसीबत। तो मैंने कहा अल्लाह को हम कहां से राजी करेंगे जब खुद हम अल्लाह पे राजी नहीं है, उसके किसी फैसले को जरा सा वो हमें हर्ट करता हो, जरा सा कहीं चुभता हो, उसके फैसले को हम दिलो जान से कबूल नहीं करते, तो अल्लाह को राजी करने की पहली शर्त मेरे दोस्तों ये है कि खुद अल्लाह से राजी हो जाए। उस्वा हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो में एक अहम बात यह है कि उन्हें अंदाजा हो गया था कि अब मामला मौत पे जाके खत्म होगा। आज इतना हाथ दे देते तो बात तो खत्म हो जानी थी, सिर्फ यजीद की हुकूमत पे रजामंदी का इजहार ही तो था। कैसा भाई मियां, ऐसी तैसी तुम्हारी हुकूमत तुम करो यार, जो झक मारते हो मारो, हम तुम्हारे मामलात में दखल नहीं देते। यही बात थी सारी, और मियां हम सियासत व्यासत में नहीं आते, यजीद करता रहे अपनी सियासतें, हम उसकी हुकूमत में रुकावट नहीं बनते। बात खत्म हो गई थी, सारे वजायफ सारे एजाजात सारी गद्दी नशीनियां, उसमें क्या शक था, लेकिन अल्लाह के फैसले को कबूल किया। और वो फैसला बार बार ये आ रहा था कि इस मामले में रियायत नहीं बरतनी दीन के मामले में। अब दीन का मामला क्या है? असल में जो चीज हमें इमाम हुसैन से सीखना है, अफसोस की बात यह है कि हम वो नहीं सीखते। हम इधर उधर की सब बातें जो हैं करते हैं, जो बात सिखाने के लिए वो जान से गुजर गए उस पर गौर नहीं होता। यह मामला नहीं है किसी ने पकड़ के मार दिया और हादसा हो गया और हादसे पे हम वावेला कर रहे हैं, एक्सीडेंट हो गया जी, ये कत्ल हो गया, ये बात नहीं है। असल माजरा कुछ और है। वो माजरा ये है कि दीन के मिजाज में तब्दीली लाई जा रही थी, उम्मत के मिजाज में तब्दीली लाई जा रही थी। उम्मत का मिजाज क्या जाए यार, यजीद जो झग मारता मारता फिरे, हमें अपने काम से काम, ओ भाई हमें नमाज पढ़ने से तो नहीं रोकता ना, हमें हज करने से तो नहीं रोकता, हमें जकात देने से तो नहीं रोकता, हमें वाज करने से तो नहीं रोकता, हमें किताबें लिखने से नहीं रोकता, हमें लोगों को तरबियत और जिहाद की तैयारी पे तो नहीं रोकता। तो ठीक है, वो हुकूमत अगर इस्लामी तरीके पे नहीं करता तो ये उसका फेल है, जहन्नम में जाए। हम अपने आराम से बैठ के दीन का काम करते हैं, ये बात सोची जा सकती थी। इमाम हुसैन को लोगों ने इस तरह के मशवरे दिए,
لیکن اس دور میں دوستو ایک بات یاد رکھنا، جو شخص سنت نبوی پہ، مزاج نبوی پہ، مزاج یار پہ سب سے زیادہ کاربند تھا وہ امام حسین تھا.